اهتمام کیا کرو نماز کے پڑھنے کا کچھ بھی حالات آ جائے نماز کو مت چھوڑا کرو یہ تو چھوڑا کرو گے بعد میں پڑھ لیں گے یہ مؤذن کا اذان دینا ہمارا امتحان ہے شکل گرایا اب گرانے ہی جہاں دکان پہ ابھر آ گیا ارے پورا مہینے کا سودا سل چاہیے لمبی چوڑی کیس لے کر آ گیا شکل گرایا تھا اذان کے اوپر اگر اللہ پر یقین ہے تو اس کے قدم دکان کی طرف نہیں اٹھیں گے اس کے قدم نماز کی طرف اٹھیں گے گاہک سے کہے گا اللہ چلو میری مدد چلو